आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात इज़्ज़त मंदो मशरानो कशरानो गरानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िर बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सिलसिले में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसमें हेल्प की ज़रूरत है। दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की फ़ोन कॉल सुनता हूँ। इस तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम उस्ताद जी, कमरी शम्सी साख्तों पर एक वीडियो बनाएं, कौन सा अमल किस साख में कैसे कर सकते हैं। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बस थोड़ा सा मजीद इंतज़ार करें इंशाअल्लाह ताला। मैंने आपको बताया था दूसरे चैनल के मामलात हो चुके हैं, उसके ऊपर इंशाअल्लाह मुकम्मल न्यू सिरे से हम शुरू करेंगे। अमलियात कैसे कर सकते हैं, कौन कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता, फिर चिल्लाकशी के हवाले से, फिर इस तरह हिसारात के मुतालिक ये सारी वीडियो इंशाअल्लाह ताला वहाँ पर एक डिटेल के साथ आएंगी। कुछ मामलात हैं उससे फ्री हो जाए फिर इंशाअल्लाह। मुर्शिद, आप मुझसे नाराज़ हो गए हैं, कोई गुस्ताखी की है जिसकी वजह से आपने मुझे ब्लॉक कर दिया है, अगर हो सके तो मुझे माफ़ कर दें, बराए मेहरबानी होगी। व्हाट्सएप डिलीट कर दिए है। आप व्हाट्सएप डिलीट करें या ना करें मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस अल्लाह आपको सलामत रखे। मैंने कुछ तोहफे आपको भेजे हैं, कबूल फरमा लेगा, मेरा मान रख लीजिएगा। बहुत मुखलिस से बहुत मुश्किल से रब्ता किया है, जज़ाकुमुल्लाह ताला। आप ये तोहफे किसी और को दे सकते हैं। और दूसरे नंबर पर मेरा कोई भी आपके साथ मामला ऐसा नहीं है। आज आपकी अमानतें आपको सेंड कर रहा हूँ, कबूल फरमाइएगा, मेरा मान रखिएगा। बहुत मुश्किल से ये अमानतें मेरे किसी के पास नहीं है, ना मैंने किसी से अमानतें लेनी है, ना मैंने कुछ किसी को देना है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप ये मामला किसी और से कर सकते हैं। कुछ आपके मदरसे के लिए भी अमानतें हैं, वो भी जायज़ पर भी सेंड कर सकता था, ज़रिया नहीं था, मुझे बोनस मिला था। ये बोनस आप किसी और मदरसे में दें, और मुझे ऐसे पैसों की, मेरे मदरसे के लिए, मेरे बच्चों के लिए कोई ऐसे पैसों की मुझे ज़रूरत नहीं। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम मुर्शिद। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस तरह अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू उस्ताद जी। अब्दुल्ला सवाबी। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब्दुल्ला संग हाल दे, तबीयत खदे आओ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह ज़रूर हज़रत, आप मुझे अपना इंडिया का फलां फलां फलां, ये तो हो गया, खैर मैंने आपको इसका जवाब दे दिया है। आई लव यू फरहान। ये आज क्या हो रहा है? मैं आपका मुआलिज हूँ या इस तरह के मामला आप लोगों के साथ करता हूँ? खुदा से डरो। और दूसरे नंबर पर वैसे भी पाकिस्तान के अंदर बहुत सख्त सैलाब आया हुआ है, और ये जो आई लव यू है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ करेंगे तो बेस्ट होगा इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम उस्ताद जी, चिल्ले में चिराग क्यों जलाया जाता है, इसके फ़ायदे क्या हैं? अच्छा, पहला नंबर तो ऐसा है कि जो बुजुर्गान दीन ने चिल्लाकशी शुरू किया है, उनके मुताबिक जब चिराग जलाया जाता है उससे बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। एक तो बुजुर्ग ये कहते हैं कि जब चिराग जलाया जाता है उसके ऊपर जिन्नात खुशी से आते हैं मतलब जिन्नात को बुलाने का, उनको पुकारने का एक वाहिद ये हल है बुजुर्गों के मुताबिक। लेकिन मैं इसको ज़रूरी नहीं समझता। मैं समझता हूँ कोई भी खुशबू आप लगा के चिल्लाकशी के अंदर बैठ जाएं वो हो जाएगा। और दूसरे नंबर पर मेरे नज़दीक चिराग जलाने की कोई भी ऐसे नहीं। और दूसरे नंबर पर एक सहूलत और भी है, कुछ लोग लाइट का इस्तेमाल करते हैं, मतलब बल्ब जला लेते हैं हल्का सा, कुछ बिल्कुल नहीं जलाते, कुछ उसकी जगह पर चिराग जलाते हैं ताकि थोड़े सा उसके अंदर रोशनी हो। क्योंकि जब आप चिल्लाकशी कर रहे हो, खुदा न खास्ता वहां पर सांप भी आपके ऊपर हमला कर सकता है, कोई और चीज भी आपके ऊपर हमला कर सकती है। अब आपको पता ही नहीं होगा कि आपके कड़े के अंदर जो चीज दाखिल हुई है वो जिन्नात है या वो सांप है या बिच्छू है, कोई भी चीज है। उसको देखने के लिए, उससे बचने के लिए भी चिराग इस्तेमाल किया जाता है, या फिर लाइट का बंदोबस्त किया जाता है, या फिर जो जीरो वाला बल्ब है उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उस्ताद जी, अगर कोई सूरत फलक या सूरत नास या आयतुल कुर्सी इनमें से किसी का चिल्ला आपकी निगरानी में करे, क्या इसके बाद वो किसी सूरत का चिल्ला खुद कर सकता है? इसके अंदर दोनों ऑप्शन मौजूद हैं। वो देखा जाएगा कि अगर वो इस काबिल हो चुका है, उसको उठ पटके करने का शौक है, तो बिल्कुल कर सकता है। उसके अंदर वो कामयाब भी हो सकता है, उसके अंदर उसका नुकसान भी हो सकता है। दोनों ऑप्शन है। मैंने खुद अपने असातिज़ा की बगैर निगरानी में और बगैर उनकी इजाज़त में कुछ अमल किए हैं जिसमें मैं कामयाब हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بندہ اچھا ہے اور اس کا استاد مضبوط ہے، اس کو اس طرح کی اٹھ پٹکی کرنی چاہیے تاکہ اس کو پتہ لگے کہ اپنے بل بوتے پر بھی وہ کچھ کر سکتا ہے اللہ رب العزت کی خاص طاقت کے ساتھ۔ چاہ جی چلا میں کمرے کے اندر پنکھا بند کر کے کرتے ہیں یہ چلا چلا کے اگر چلا لیں تو خطرہ بہت ہوتا ہے، اگر بند کر دیں تو گرمی بڑھ جاتی ہے، تو کیا پسینے کی بدبو سے رجت کا خطرہ نہیں ہوتا؟ پسینے کے بدبو سے رجت کا خطرہ نہیں ہوتا۔ اور دوسرے نمبر پر پنکھا بالکل آپ چلا سکتے ہیں، اس کے اندر کوئی بھی حرج نہیں۔ یہاں یہ ہوتا ہے بعض اوقات جب جنات حملہ کرتے ہیں یا ان کی آمد ہوتی ہے تو وہ اس طرح کی چیزوں کو حرکت دیتے ہیں۔ آپ ایسا کریں، جو بالکل چھوٹے سائز کا پنکھا ہوتا ہے آپ اس کو چھت کے ساتھ اچھی طریقے سے باندھیں، جس کے آگے بھی جالی لگی ہوتی ہے، اوپر بھی جالی لگی ہوتی ہے، جس کو ہم دیواروں پہ وہ فین کہتے ہیں، دیوار والا جو پنکھا ہوتا ہے اس کی اوپر والی جو سائڈ ہے اوپر آپ رکھ کے اس کو رسی کے ساتھ ٹائٹ کر دیں گے، وہ اس کی ہوا بھی کم ہوتی ہے، ہلکی ہوتی ہے، آپ کا پسینہ بھی نہیں آئے گا، بدبو بھی نہیں آئے گی، اور وہ پنکھا کسی بھی خطرے کا باعث نہیں بنے گا، اور وہ پنکھا جب ہلتا ہے تو اتنا مسئلہ بھی نہیں بنتا۔ السلام علیکم حاضرہ، روحانیت کے بارے میں کہ بڑھانے کرنے کے لیے کیا طریقہ ہوتا ہے؟ یہ کتنے دنوں کے بعد بیدار ہو جاتی ہے؟ انسان کو اچھے خواب آنے لگتے ہیں اور حضرت باطنی آنکھ کھل جائے تو کیا معاملات ہوتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے نمبر پر تو جب روحانیت بیدار ہوتی ہے نا، انسان گناہوں سے بچ کر اللہ رب العزت کی بارگاہ کی طرف چلا جاتا ہے، نمازوں کی پابندی کرتا ہے، باوضو رہتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے، بری محفلوں سے بچ جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے۔ نمبر 2 پر یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو اچھے خواب آئیں تو آپ سمجھیں کہ آپ کی روحانیت بڑھ رہی ہے، اس سے نہیں ہے، کیونکہ جو خواب کے معاملات ہیں نا وہ الگ ہیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، اب حضرت زبیدہ خانم رحمۃ اللہ علیہ ایک بادشاہ کی بیوی گزری ہیں، انہوں نے خواب دیکھا تھا کہ کافی سارے پرندے ان کی شرم گاہ کو نوچ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بظاہر یہ خواب کیسا ہے؟ جب اس کی تعبیر لگی تو انہوں نے کہا کہ اللہ رب العزت ان سے ایسا کام لے گا کہ چرند پرند انسان حیوان سب اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ رب العزت نے ان سے ایک نہر بنوائی جو عرفات تک آتی ہے، جہاں پر حج ہوتا ہے اس میدان تک وہ آتی ہے، آج بھی اس کے نشان موجود ہیں لیکن وہ نہر ختم ہو چکی ہے۔ اس سے پانی پینے سے مراد، اب یہ دیکھیں اس کی جو خواب کیا تھا اس کی تعبیر کیا ہے۔ تو اس طرح خواب کی جو معاملات ہیں آپ اس کو نہیں دیکھ سکتے۔ ہاں کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں کہ جب آپ اچھے خواب دیکھتے ہیں اس کی اچھی تعبیر ہوتی ہے، کچھ ایسے خواب بھی ہوتے ہیں کہ اچھے ہوتے ہیں ان کی تعبیر بعض اوقات الٹ ہوتی ہے، وہ خواب دیکھنے والے کے اوپر ہوتا ہے، خواب کی تعبیر بتانے والے کے اوپر یہ سارے معاملات چلتے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر جب باطنی آنکھ کھل جاتی ہے، سچی بات آپ کو بتاؤں کہ جن لوگوں کی باطنی آنکھ کھل جاتی ہے وہ اونٹ پٹکوں سے بچ جاتے ہیں، لوگوں کو بڑھ کے مارنا چھوڑ دیتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں باطنی آنکھ سے مراد یہ کہ آپ جس راستے کی طرف جا رہے ہیں، بعض اوقات وہ راستہ ایسا ہوتا ہے، مثال کے طور پر آپ کس جگہ پر سفر کر رہے ہیں، خدا نخواستہ وہ آپ کا ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے تو اللہ رب العزت آپ کو محفوظ کر دیں گے، آپ کے دل کے اندر وہ چیزیں آ جائے گی۔ اب کسی راستے پہ آپ جا رہے ہیں، آپ کو ایسے خطرہ محسوس ہوگا کہ اس راستے سے میں نہ جاؤں تو بہتر ہے کیونکہ اس راستے پہ چور کھڑے ہوئے ہیں، اور حقیقت میں وہ چور کھڑے ہوتے ہیں تو اللہ رب العزت ان سے حفاظت کر کے، یہ باطنی آنکھ کا سارا کمال ہوتا ہے۔ اور اس کے اندر بہت سارے یہ بھی ہوتا ہے باطنی آنکھ سے کہ جب آپ کسی کی مزار پر جاتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے دل میں اس کی محبت اور ان کے وہ چیزیں ڈال دیتا ہے جو آپ اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں۔ نمبر 2 پر جب آپ کے پاس مریض آتے ہیں، آپ کا اس کا نام آپ کے پاس آتا ہے یا آپ ویسے مریض کی شکل دیکھتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے دل کے اندر وہ لفظ پیدا کر دیتا ہے جو اس کی واقعتاً بیماری ہوتی ہے۔ یہ باطنی آنکھ کے کمالات ہیں۔ ماشاءاللہ استاد جی، اللہ نے آپ کو بہت زیادہ علم دیا ہے، علم سے نوازا ہے، میں آپ سے زیادہ قابل استاد کسی کو نہیں سمجھتا۔ ماشاءاللہ یہ آپ کی محبت ہے، ہم اس قابل نہیں ہیں کیونکہ دنیا کے اندر بہت سارے لوگ بہت سارا علم رکھتے ہیں، تو یہ اللہ رب العزت کی عطا ہے، بس اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں جو اللہ رب العزت نے عطا کیا ہے۔ السلام علیکم استاد جی، کیا حال ہے؟ آپ ٹھیک ہیں؟ شاہ جی کوئی گردوں کے مریض کے حوالے سے کوئی ویڈیو بنا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے نمبر پر تو آپ اس کو چیک اپ کرنا پڑے گا کہ جس کو گردوں کا مسئلہ ہے اس کو مسئلہ ہے کیوں۔ اگر تو اس کو مسئلہ ہے بیماری کی وجہ سے پھر تو اس کا علاج کرانا چاہیے، جیسے ڈلائسز ہیں اور اس طرح دوسرے ڈاکٹر یا حکمت کے علاج ہیں، آپ وہ کروائیں۔ اگر تو اس کے ساتھ یہ مسئلہ نہیں ہے، روحانی طور پر مسئلہ ہے، تو پھر پراپر آپ روحانی علاج کروائیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسے خواب مخواب بہت سارے لوگ لیمو بتا دیتے ہیں، اس کے اندر لیمو کے پتے بتا دیتے ہیں، بہت ساری چیزیں بتا دیتے ہیں جس سے نقصان ہوتا ہے، تو خدا را ایسے کوئی بھی علاج نہ کریں، اچھے ڈاکٹر سے اچھے معالج سے رابطہ کر کے وہ کریں۔ اگر تو آپ کے اوپر خدا نخواستہ جادو یا جنات کے مسئلے ہیں
تو وہ بھی آپ کسی معالج سے رابطہ کر کے اپنا چیک اپ کرائیں، اس کے بعد علاج کریں گے تو بہتر ہوگا۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات ہے جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ جو ہمارے پر خاص دعاؤں کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔